السلام علیکم دوستوں، میں ہوں شاہیر علی، میں ہوں سعودی عربیہ ریاض میں رہنے والا ہوں، انڈیا کا۔ میں ڈیلی ویلاگز بناتا رہتا ہوں، کچھ نہ کچھ ڈالتا رہتا ہوں یوٹیوب پر۔ ابھی نیا چینل چالو کیا ہے، پھر میں آج آپ کو بتاؤں گا المرائی کا ملک اور دہی اور لیبن، تین آئٹم کا پرائز بھی بتاؤں گا، اور وہ سپر مارکیٹ میں ملتے ہیں، وہاں پر جا کے بھی آپ کو بتاؤں گا۔ دوستوں، اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں اور میرے کو ہیلپ بھی کریں۔ آپ سبسکرائب کریں گے تو میں اور ویڈیوز بناؤں گا۔ میں رہتا ہوں ریاض میں۔ چلیے پھر چلتے ہیں سپر مارکیٹ کو، میں وہاں پر آپ کو بتاؤں گا لے کر کے۔ یہ ملے گا آپ کو 8 ریال کا۔ یہ ہے یوگرٹ، دہی جو آپ کو ملے گا 1 ریال کا۔ لیبن المرائی کا، یہ بھی آپ کو ملے گا 8 ریال کا۔ یہ 2 لیٹر کا ہے، میں یہاں سے لیتا ہوں۔ ایک چھوٹا 1 ریال والا ملک، بنگلہ دیش کے رہنے والے، دیکھ لو، اچھا ان کا ہی دکان ہے۔ ہاں جی تو بھائی لوگ، یہ تھا المرائی کا دودھ اور دہی اور لیبن کا پرائز، اور میں خرید کیا ہوں صرف 1 ریال کا ملک۔ 1 ریال کا ملک میں لیا ہوں کیونکہ یہ صبح صبح پینے اچھا رہتا ہے۔ یہ تھا میرا آج کا ویڈیو، پھر ملتا ہوں نئے ویڈیو کے ساتھ۔ دعا میں یاد رکھنا اور سب
सब्सक्राइब करना ना भूलना, प्लीज सपोर्ट करो यार।